इस वक्त आपको ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करें। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अहम तैनातियों पर भेजी गई समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। सदर मुमलिकत ने नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। समरी भेजी गई थी सदर मुमलिकत को और जमान पार्क इमरान खान से मुशावरत की वापस आए। सदर मुमलिकत ने अहम तैनातियों की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। अब बाकायदा इसका नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगा। आपको आगाह करें कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अहम तैनातियों की समरी पर दस्तखत कर दिए। अजहर फारूक हमारे साथ हैं, डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद। बताइएगा अजहर फारूक, दस्तखत कर दिए हैं? जी अजहर फारूक, आपको आवाज आ रही है तो बताइएगा इस खबर से मुतालिक। सदर आरिफ अलवी ने नए आर्मी चीफ की तकर्री की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। सैयद आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ और साहिर शमशाद मिर्जा चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर। अहम तरीन खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, सदर आरिफ अलवी को ये समरी मिली थी और सदर आरिफ अलवी ने नए आर्मी चीफ की तकर्री की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। अहम तैनातियों की समरी सदर मुमलिकत को भेजी गई। खबर है सदर मुमलिकत ने दस्तखत कर दिए हैं। जी जुल्करनैन। जी बिल्कुल, सदर ममलिकत की जानिब से जो समरी है उस पर दस्तखत कर दिए गए हैं और वाना सदर की जानिब से बताया गया है कि इस हवाले से कुछ ही देर में जो इलामिया है वो जारी कर दिया है। यही बताया गया है अभी तक के जो सदर ममलिकत ने जो समरी है वज़ीर आज़म की जानिब से भिजवाई गई थी उस पर अब दस्तखत कर दिए हैं। कुछ ही देर में जो बाज़ाब्ता इलामिया है वो जारी कर दिया जाएगा और ये भी बताया गया है कि जो मुकम्मल तफसीलात हैं उससे आगाह किया जाएगा। ये जो ब्रेकिंग न्यूज जो है वो इस बात की तस्दीक की गई है कि सदर ममलिकत की जानिब से समरी पर दस्तखत कर दिए गए हैं। जुल्करनैन हमारे नुमाइंदे आगाह कर रहे हैं। जनरल आसिम मुनीर नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर, जनरल साहिर शमशाद मिर्जा नए चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर। सदर आरिफ अलवी ने नए आर्मी चीफ की तकर्री की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। खावर घुमन इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ हमारे साथ हैं। खबर आ गई, समरी पर दस्तखत हो गए। अब इसकी मजीद इस हवाले से क्या कहिएगा? देखें जी, जब लाहौर में मुलाकात हुई है सदर पाकिस्तान की साबिक प्राइम मिनिस्टर और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से, तो उसके बाद से ही हमारे पास इतलात आ रही हैं और हम ट्रांसमिशन में बता रहे थे कि फैसला यही हुआ है कि अब ये जो प्रोसेस हुआ है इसको आगे बढ़ाना है और मेरे ख्याल में यही एक साहिब फैसला है। इंतहाई सेंसिटिव अपॉइंटमेंट थी, पोजीशन थी, उसके ऊपर जाहिर है हुकूमत वक्त के पास इख्तियार था, उन्होंने इख्तियार इस्तेमाल किया और ये कुछ लोगों का शायद ये ख्याल था कि सदर पाकिस्तान इस समरी के ऊपर बैठ जाएंगे, समरी को लटकाएंगे, मामला खराब किया जाएगा, पेचीदा होगा। तो वो पाकिस्तान के मुआशी और बाकी जो हालात वाक़यात अगर उनको सामने रखें तो ये किसी के भी हक में नहीं था। तो मेरे ख्याल में ये इंतहाई जो अच्छा फैसला है और अब यही उम्मीद की जानी चाहिए कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर जो है पाकिस्तान के अंदर मामलात मजीद बेहतरी की तरफ जाएंगे। जब एक हुकूमत वक्त की तरफ से फैसला हो गया और आईन पाकिस्तान के तहत जाहिर है पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है, चीफ एग्जीक्यूटिव के इख्तियारात जो है सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के पास हैं और जब प्राइम मिनिस्टर की तरफ से एक फैसला कर लिया गया और ये नाम दे दिए गए तो बेहतर यही था सदर पाकिस्तान के लिए भी कि जो वही काम करें। जहाँ तक ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, देखें कल भी जब हमारी मुलाकात हुई थी साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से तो उन्होंने यही कहा था कि मैंने कभी भी ये नहीं कहा मेरा कोई फेवरेट है या मैं किसी के खिलाफ जाऊंगा। उनको यही कहा था कि जी मेरिट को मलहूज़े हाथ रखा जाए। तो जब आज देखा गया कि टॉप सीनियर मोस्ट जनरल को अपॉइंट कर दिया गया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और उसके बाद साहिर शमशाद साहब को जो है ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का चेयरमैन लगा दिया गया, तो उसके बाद फिर वो जो एक खदशा या किसी सतह के ऊपर किसी के अगर ज़हन में ये था कि शायद कोई 6 नंबर या 7वें नंबर से किसी बंदे को ऊपर लाया जाए, जब माजी के अंदर होता रहा है। अब देखें ना पाकिस्तान के अंदर ये वायद पहली दफा हो रहा है कि टॉप जो सीनियर मोस्ट लोग हैं उनको उनकी अपॉइंटमेंट हो गई है और कोई सुपर सीट नहीं हुआ, किसी को जो अपनी नौकरी नहीं छोड़नी पड़ेगी, अर्ली रिटायरमेंट पे नहीं जाना पड़ेगा और ये जो मामला है मेरे ख्याल में बड़े ही अच्छे अंदाज से आगे बढ़ा है और इससे आने वाले दिनों के अंदर जो है मजीद खबर यही है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम पैदा होगा। जाहिर है इमरान खान के ऊपर इन कुछ लोगों का ये ख्याल था, खासतौर मौजूदा हुकूमत को, शायद इमरान खान इस मामले को खराब करेगा, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम करेगा, लेकिन इमरान खान ने हुकूमत के इस फैसले को जो कि आईनी इख्तियार था सिटिंग प्राइम मिनिस्टर का उनको माना, उसके ऊपर बिल्कुल किसी तरह की उन्होंने कोई आईनी कानूनी कदम लगाने की कोशिश नहीं की। अगर चाहते तो उनका जाहिर है पार्टी प्रेसिडेंट थे, वो कह सकते थे कि समरी के ऊपर बैठ जाए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो मेरे ख्याल में ये बेहतर साहिब और मुनासिब फैसला है और
इस फैसले को लेके मेरे ख्याल में तमाम जो सियासी जमातें हैं, अगर कहा जाए कि एक पेज पे आ गई हैं तो हर जो बिल्कुल इसमें कोई मुबालगा राय नहीं होगी। ठीक है, खबर साथ ही रहेगा। हमारे साथ इस वक्त काशिफ अब्बासी और वसीम बदामी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। वसीम, आप क्या कहिएगा? सदर आरिफ अलवी ने अहम तैनातियों पर समरी पर दस्तखत कर दिए हैं और जो इससे पहले कयास आराइयां की जा रही थी कि डिले हो सकता है, जो बयानात आ रहे थे, अब जाहिर है वो कयास आराइयां दम तोड़ गई हैं। जी, बहुत अच्छा हुआ है, बहुत मुनासिब हुआ है। जिस तरह पहले बात कर रहे थे कि इस स्टेज पे जो आखिरी चीजें हम अफोर्ड कर सकते थे वो इस मामले पर कंट्रोवर्सी थी कि ये मामला अदालतों में जाता, ये मामला ज़ेर बहस आता, ये मामला मुतनाज़ होता, तो ऐसा नहीं हुआ। और बज़ाहिर लगता भी ऐसा है कि वो जो पहले हम बात कर रहे थे कि एक ऑप्टिक्स के जरिए खान साहब ने ये इंप्रेशन जरूर दिया कि जनाब वो भी इस मामले में बहुत रेलेवेंट है और उनकी हतमी राय से ही हो पाया। जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने फिर आके बाकायदा टाइम अनाउंस किया कि जनाब 6:30-7 बजे के दरमियान हैंड आउट आएगा, और फिर अभी खबरें आई तो उससे उन्होंने अपनी रेलेवेंस, यानी वरना इस तरह की खबरों में ही नहीं आता, वरना असल खबर ये होती कि वजीर आजम ने इनको मुंतखब कर लिया और हमारे सदर से बस दस्तखत हो गया और मामला खत्म हो गया। अब आपने देखा पिछले 2.5-3-4 घंटों से खबर ही बनी हुई थी कि हमारे सदर क्या करेगा, इमरान खान क्या सोचेंगे, इमरान खान क्या करेंगे। तो उन्होंने अपनी रेलेवेंस को भरपूर तरीके से एस्टैब्लिश किया, ऑप्टिक्स किए, लेकिन बहरहाल ये फैसला हुआ है बिलाखिर, जो कि बहुत अच्छा है, ताकि एक स्मूथ ट्रांजिशन हो गई और बगैर किसी कंट्रोवर्सी के ये मामला अपने इख्तिताम तक पहुंच गया। ठीक है, काशिफ अब्बासी हमारे साथ हैं। काशिफ साहब, आप क्या कहिएगा? बगैर किसी कंट्रोवर्सी के ये मामला अब खुशअस्लूबी से तय हो गया है, समरी पर दस्तखत हो गए हैं। जी काशिफ साहब, काशिफ साहब से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। सदर आरिफ अलवी ने नए आर्मी चीफ की तकर्री की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं और इससे पहले उनकी मुशावरत हुई जमान पार्क में इमरान खान से और उसके बाद वो वापस इस्लामाबाद आए और फिर सदर मुमलिकत ने इस समरी पर दस्तखत कर दिए। जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ मुकर्रर और साथ ही ये भी खबर आ रही है कि 7 बजे मुलाकात के लिए भी सदर मुमलिकत ने नामजद आर्मी चीफ को बुला लिया है। तो यूं अब वो समरी जिसके लिए कयास आराइयां की जा रही थी, अब उस पर दस्तखत हो गए हैं और सैयद आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ, साहिर शमशाद मिर्जा चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर, काशिफ अब्बासी हमारे साथ हैं। काशिफ साहब, क्या कहिएगा? समरी पर दस्तखत हो गए। देखिए, एक गैर जरूरी तवालत पकड़ी सारे मामले ने। ये बात बड़ी आसानी से जो ही समरी भेजी गई थी इस टाइम भी साइन किए जा सकते थे, लेकिन चले अच्छा हुआ साइन हो गए। लेकिन इसके अंदर हम देखते हैं कि ये जो नए आर्मी चीफ आए हैं, एक नया दौर शुरू होगा, हमारा सिस्टम कैसे चलेगा वो तो अब देखने की बात है। लेकिन ये बेस्ट थिंग इज कि इसमें कोई गैर जरूरी किसी किस्म का कोई कंट्रोवर्सी नहीं बनी, गैर जरूरी डिले नहीं हुआ, कुछ इंस्टेबिलिटी में इजाफा नहीं हुआ जो ऑलरेडी हालात इस मुल्क में। तो इट्स अ गुड साइन, गुड थिंग कि थिंग्स हैव मूव्ड फॉरवर्ड। और साथ ही जाहिर है अब ये जो इससे पहले कयास आराइयां की जा रही थी अब वो भी दम तोड़ गई हैं। इससे पहले हुकूमती वज़रा के बयानात वो खदशात अब रेलेवेंट भी नहीं रहे। तो जैसे कि ये बार बार कहा जा रहा है कि इमरान खान की मुशावरत कितनी अहमियत रखती है इसमें, क्या कहिएगा काशिफ अब्बासी साहब? देखिए, इमरान खान की मुशावरत अगर कोई इसको रोका जा सकता था तो इमरान खान साहब के अपने प्रेसिडेंट को कह तो सकते थे, प्रेसिडेंट उस पर फॉलो अप करते ना करते। लेकिन देखिए, ये भी कितनी अनफॉर्चुनेट बात है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल अपॉइंटमेंट है और पिछले 4 दिन से जिस किस्म के बयान देख रहे हैं, पहले हुकूमती वज़रा के बयान जिसने एक ऐसी फजा बनाई इस मुल्क में, ऐसा लग रहा था शायद कुछ समरी में नाम नहीं है और अगर ये ना हुआ तो ये करना पड़ेगा, प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्टली ये फिर अपॉइंटमेंट करनी पड़ेगी, सदर अगर समरी रोक कर बैठ गए तो क्या होगा। तो वो तमाम तर खदशात जिसकी वजह से एक अनसर्टेनिटी का माहौल बना हुआ था पिछले 4-5 दिन से, ऐसा होना नहीं चाहिए था। इट शुड बी अ स्मूथ अपॉइंटमेंट। हुकूमत के बयानात भी, फिर आज के बाद इमरान खान साहब ने जो कल कहा कि मेरे से मुशावरत करेंगे, फिर आज प्रेसिडेंट स्पेशल लाहौर गए, मुशावरत की, वापस आए और ये देखें, एक सिंपल अपॉइंटमेंट होनी चाहिए। ही इज द चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट, क्योंकि ताकत जो इस ओहदे की है, इस पोजीशन की है, वो तो अपनी जगह है जो हम माजी में दहाइयों से देखते आए हैं, जिसकी वजह से एक गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर जाती है ये अपॉइंटमेंट। नवंबर आता है और एक्सटेंशन या अपॉइंटमेंट के हवाले से जो तमाम तर कयास आराइयां होती हैं, वो अब हमने देखी पिछले 4-5-7 दिन में, खुसूसी तौर पर, बल्कि उससे पहले भी जब तकरीरों में
کہا گیا کہ کبھی عمران خان صاحب کی جانب سے، کبھی حکومت کی جانب سے میرٹ یا کون اپوائنٹ ہونا چاہیے کون نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس میں مہینہ بھی نہ کریں، اس سے بھی پہلے چلے جائیں جب نون کی طرف سے جنرل فیاض کا نام لے کر یہ کہا جاتا رہا کہ یہ نہیں ہوں گے، تو یہ ایک غیر ضروری تھا، ایک اجران۔ اب یہ سیٹل ہو گیا 3 سال تک، تو کم از کم یہ ایشو سیٹل ہو گیا ہے۔ اب اللہ خیر رکھے، آئی ہوپ کہ اب ایک آگے چل کے کیا ہوتا ہے، ہاؤ دس پینز آؤٹ، یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے۔ ٹھیک ہے، کاشف صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ دفاعی تجزیہ کار نعیم خالد لودھی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ نعیم خالد صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بالآخر جو ہے اتفاق رائے سامنے آ گیا ہے اور صدر عارف الوی نے نئے آرمی چیف کی تقرری کی سمری پر دستخط کر دیے، کیا کہیں گے آپ؟ جی، سب سے پہلے تو میں دونوں جنرل صاحبان کو مبارکباد پیش کروں گا، اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ میں قوم کو مبارکباد پیش کروں گا، اور بہت ایک ضروری مبارکباد جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے بھی ہے کہ بہت اچھا فیصلہ کیا، انہوں نے ایسا فیصلہ کیا دو کہ ان کے تفصیلات ضرور ہوں گے کسی بات پر، لیکن موقع کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے اور ایک انسٹیٹیوشن کے وقار کو دیکھتے ہوئے انہوں نے بہت درست فیصلہ کیا۔ اس کے دوررس نتائج ہوں گے اور پی ٹی آئی کے حق میں ہوں گے۔ اور اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو پی ڈی ایم کے وہ لوگ جو کہ ایک قسم کی مخاصمت چاہ رہے تھے فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان کہ وہ جاری رہے، وہ کہیں کم نہ ہو جائے، ان کی امیدوں پہ تو آپ سمجھے پانی پھر گیا ہے۔ اور اب حالات ملک کے کم از کم اس ٹینشن سے دور ہو جائیں گے، اور اب پی ٹی آئی جو ہے مکمل طور پہ نئے اور شفاف انتخابات کے اوپر اپنی توجہ مرکوز کر سکے گی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں اب کامیابی کے چانسز بھی بڑھ جائیں گے۔ نعیم صاحب، جس طریقے سے یہاں پہ اتفاق رائے نظر آیا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ دیگر معاملات میں بھی اب کچھ لچک سامنے آئے گی اور معاملات صحیح سمت میں جائیں گے؟ جی دیکھیں، جہاں تک تو فوج اور پی ٹی آئی کے معاملات ہیں وہ تو آپ سمجھیں کہ اس دستخط کے بعد کلیئر ہو گئے، اس کے کیونکہ اور کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں جو فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان ہو، اور وہ جو ایک خلیج پیدا ہو رہی تھی، خاص کر ہمارے نوجوان جو تھے وہ مختلف آپ کو پتا سوشل میڈیا کے اوپر کافی کر رہے، فوج کو یہ فکر تھی کہ جب تک عوام ساتھ نہ ہو تو پھر ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے فیس کرنا اینمی کو بھی اور اندرونی معاملات کو بھی ٹھیک کرنا۔ تو میرا خیال ہے ایک ہی دستخط سے، اس ایک دستخط کو آپ یہ سمجھیں کہ اس نے بہت سارے زخم منتقل کر دیے، اور یہ پی ٹی آئی اور عوام کو قریب لے آئے یہ دستخط جو ہیں، اور پی ڈی ایم کے خوابوں کے اوپر پانی پھیر دیا، اور آئندہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ حالات ملک کے بھی بہتر ہوں گے، تھوڑا سا آپ کی مارکیٹ بھی اسٹیبل ہوگی، لیکن اصل اس کا حل وہی ہے، جلد انتخابات، شفاف انتخابات۔ خالد صاحب، پروفیشنل کیریئر کی بات کریں سید عاصم منیر صاحب کی، تو کیسے آرمی چیف وہ ثابت ہوں گے؟ جی دیکھیں، یہ جتنے بھی لوگ تھے یہ سب ایک سے بڑھ کر تھے، اور ان کا تو آپ کو پتا ہے کہ یہ انہوں نے کور بھی کمانڈ کی ہوئی ہے، یہ انٹیلیجنس میٹرز کو بھی جانتے ہیں، اب یہ کیو ایم جی تھے، کوارٹر ماسٹر جنرل بڑی ایک اہم ہوتی ہے، اس کے علاوہ یہ رہے ہیں مختلف عہدوں کے اوپر، تو ان کو ہم کہتے ہیں بیلنس کمانڈ اور اسٹاف اور انسٹرکشن، یعنی کہ 3 جگہیں، ایسی جگہ جہاں پر پڑھائی وغیرہ ہوتی ہے، ایسی جگہ جہاں پر آپ سینئر لوگوں کے ساتھ اسٹاف پر ہوتے ہیں، اور ایسی جگہ جہاں پر آپ کمانڈ کرتے ہیں۔ تو بڑے بیلنس طریقے سے تینوں کام انہوں نے کیے ہوئے، اور انشاءاللہ یہ فوج کے لیے اور پاکستان کے لیے بہت اچھے سپہ سالار ثابت ہوں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ موجود تھے نعیم خالد لودھی صاحب، اور انہوں نے کہا کہ بہترین جو ہے یہ چوائس ہے، اور مبارکباد بھی دی انہوں نے۔ اس وقت ہمارے ساتھ دفاعی تجزیہ کار ماریہ سلطان صاحبہ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ ماریہ، کیا کہیے گا؟ اور جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں گفتگو ہو رہی ہے اس نئی عسکری قیادت کے حوالے سے، اور کیا چیلنجز ہیں جو درپیش ہوں گے؟ ظاہر ہے ہم بات کر رہے ہیں یہاں پر ہمارے جو پڑوسی ممالک ہیں اور جو دیگر دفاعی معاملات ہیں، اس حوالے سے ماریہ آپ کیا کہیے گا؟ دیکھیں، سب سے بڑا چیلنج آپ کو یہی ہے کہ آپ کے اندرونی اور بیرونی جو معاملات ہیں اس کو استحکام دینا ہے، اور بالخصوص چیلنجز آپ کا اقتصادی مسئلہ، جس پر اگر آپ یہ دونوں چیزیں حاصل کر لیتے ہیں تو بہت بہتری کی طرف کام کرنا۔ جی، آپ کو ہم دوبارہ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کی آواز میں ڈسٹورشن ہے، اور اس حوالے سے گفتگو بھی کریں گے، اور ساتھ ہی ہمارے ساتھ اس وقت
حارث نواز صاحب موجود ہیں، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب۔ حارث نواز صاحب کیا کہیے گا؟ اور خوش اسلوبی سے تمام معاملات طے پا گئے، نہ کسی قسم کی ڈیلے ہوا اور سمری پر دستخط بھی ہو گئے، تو اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور ایک جو ٹیمپریچر ہم دیکھ رہے تھے کافی ہائی ہوا تھا، اب ہم سمجھے کہ ایک استحکام آئے گا تمام تر معاملات میں۔ صدف، یہ بہت ہی خوشائن بات ہے، مجھے بہت خوشی ہے کہ اس موقع کے اوپر جو ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، ڈیبیٹ شروع ہوئی تھی، وہ دم توڑ جائے گی۔ اور آئی مسٹ اپریشیٹ پریزیڈنٹ پاکستان، اور اگر انہوں نے عمران خان نے مشورہ بھی کیا ہے تو آئی ول آلسو اپریشیٹ عمران خان کہ انہوں نے اس موقع کے اوپر کسی کنفیوژن کو دور کرتے ہوئے ان کو ڈسکس کر کے اور ان کی کانسنٹ لے کے پریزیڈنٹ نے اس کو سائن کر دیا ہے۔ اور اب دباؤ میں بھام جو اسپیکولیشن جو چل رہا تھا کہ پتہ نہیں اب کیا ہو جائے گا، 25 دن لگیں گے، گورنمنٹ خاص طور پہ میں حیران تھا کہ گورنمنٹ بھی اس کو زیادہ کرٹیسائز کرے تھی کہ پریزیڈنٹ کو یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ کر دیں گے، سب چیزیں ختم ہو گئی ہیں۔ ناؤ از دا ٹائم کہ ہمیں پوری اسٹرینتھ کے ساتھ، سپورٹ کے ساتھ، یونٹی کے ساتھ اب ہمیں فوج کو سپورٹ کرنی چاہیے، اور خاص طور پہ جو اس وقت ایک ففتھ جنریشن وار میں فوج اور عوام کو اب دور کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، مجھے یقین ہے کہ وہ دم توڑ دے گی، اور اس چیلنج کو ہم جنرل عاصم منیر بہت کیپیبل ہیں، اور اس برج کو ضرور جلدی سے جلدی کلوز کریں گے تاکہ دوبارہ ایک ایز اے یونٹ اینڈ ایز اے نیشن وی کین فائٹ اینڈ ڈیٹر اینمی ایفرٹس۔ ٹھیک ہے حارث صاحب، ہمارے ساتھ ہی رہے گا، اور یہاں پر خبر آپ کو دیں گے وزیر دفاع کی جانب سے خبر دی گئی ہے، بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا ہے صدر نے سمری پر دستخط کر دی ہیں جو کہ خوش آئند فیصلہ ہے۔ یہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے صدر نے سمری پر دستخط کر دی ہیں جو کہ خوش آئند فیصلہ ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا آپ کو دکھاتے ہیں۔ چیز سے توقعات جو ہیں جو فیض باجوہ صاحب نے کل جو پیغام دیا ہے، میرا خیال ہے کہ وہ ایک اچھا جو ہے شگون ہے کہ ادارے جو ہیں وہ اپنی حدود ہیں، تمام تر ادارے جو ہیں اس میں رہنے چاہیے، اور آج جو صبح جو ہم نے ایڈوائس بھیجی تھی اس پہ عمل ہو گیا ہے، تو اس پہ سائن کر دی ہیں پریزیڈنٹ صاحب نے۔ یہ بھی ایک اچھا شگون ہے کہ ایک مرحلہ جو ہے ایک جس نے ایک رجحانی کیفیت پیدا کی تھی ملک کے اندر پچھلے 6 ماہ سے، وہ سیٹل ہو گیا، امیکیبلی سیٹل ہو گیا، خوش اسلوبی سے سیٹل ہو گیا۔ میرا خیال ہے تمام تر لوگ جو ہیں، خصوصاً سیاستدان جو ہیں، وہ آئین اور قانون کے مطابق جو ہے اپنے بیہیویئر کو، اپنے طرز عمل کو اس اسکوپ میں لے کے آئیں، اس ایمبٹ میں لے کے آئیں، اس حدود میں لے کے آئیں، تاکہ باقی ساری قوم بھی جو ہے نا ان کی تکلیف کر سکے۔ آرمی چیف سے توقعات جو ہیں جو قمر جاوید باجوہ صاحب نے کل جو پیغام دیا ہے، میرا خیال ہے کہ وہ ایک اچھا جو ہے شگون ہے کہ ادارے جو ہیں وہ اپنی حدود ہیں، تمام تر ادارے جو ہیں اس میں رہنے چاہیے، اور آج جو صبح جو ہم نے ایڈوائس بھیجی تھی اس پہ عمل ہو گیا ہے، تو اس پہ سائن کر دی ہیں پریزیڈنٹ صاحب نے۔ یہ بھی ایک اچھا شگون ہے کہ ایک مرحلہ جو ہے ایک جس نے ایک رجحانی کیفیت پیدا کی تھی ملک کے اندر پچھلے 6 ماہ سے، وہ سیٹل ہو گیا، امیکیبلی سیٹل ہو گیا، خوش اسلوبی سے سیٹل ہو گیا۔ میرا خیال ہے تمام تر لوگ جو ہیں، خصوصاً سیاستدان جو ہیں، وہ آئین اور قانون کے مطابق جو ہے اپنے بیہیویئر کو، اپنے طرز عمل کو اس اسکوپ میں لے کے آئیں، اس ایمبٹ میں لے کے آئیں، اس حدود میں لے کے آئیں، تاکہ باقی ساری قوم بھی جو ہے نا ان کی کر سکے۔ اعزازات سے مالا مال جنرل عاصم منیر نئے سپہ سالار، پاک فوج میں سینئر ترین آفیسر جنرل سید عاصم منیر ڈی جی ISI، ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس، کور کمانڈر گجرانوالہ سمیت کئی اہم عہدوں پر فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ حافظ قرآن، شمشیر اعزازی کے حامل، اعزازات سے مالا مال، پاک فوج کے سینئر ترین افسر جنرل عاصم منیر سپہ سالار۔ ملکی عسکری تاریخ میں جنرل سید عاصم منیر پہلے آرمی چیف ہوں گے جو 2 انٹیلیجنس ایجنسیوں ISI اور ملٹری انٹیلیجنس کی سربراہی کر چکے ہیں۔
لیفٹیننٹ جنرل आसिम मुनीर पहले क्वार्टर मास्टर जनरल होंगे जिन्हें आर्मी चीफ मुकर्रर किया गया। यही नहीं, हाफिज सैयद आसिम मुनीर पहले आर्मी चीफ होंगे जो पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी लॉन्ग कोर्स से नहीं बल्कि OTS कमीशन ऑफिसर होंगे। रावलपिंडी के इलाके ढेरी हसनाबाद से ताल्लुक रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर ने अपनी सर्विस का आगाज ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल के 17वें कोर्स में मंगला से किया, जिसके बाद उन्हें फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट की 23वीं बटालियन में कमीशन दिया गया। 2014 में आसिम मुनीर ने जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ बतौर ब्रिगेडियर फोर्स कमांड नॉर्दर्न एरियाज भी काम किया। जनरल कमर जावेद बाजवा उस वक्त 10 कोर कमांड कर रहे थे। दौरान तरबियत बेहतरीन कारकर्दगी पर एजाजी शमशीर से नवाजा गया। बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल मदीना मुनव्वरा में तैनाती के दौरान आसिम मुनीर ने कुरान पाक हिफ्ज किया। उनकी असाइनमेंट्स का जायजा लिया जाए तो मजबूत प्रोफाइल के साथ सामने आते हैं। 2017 में डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस के ओहदे पर फाइज किए गए। अक्टूबर 2018 में लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की दी गई, जिसके बाद DGISI तैनात किया गया। जून 2019 में कोर कमांडर गुजरावाला तैनात किया गया। जनरल आसिम मुनीर अक्टूबर 2021 से GHQ में क्वार्टर मास्टर जनरल फराइज अंजाम दे रहे थे। वजीर आजम को जिन 6 लेफ्टिनेंट जनरल्स की समरी भेजी गई उसमें जनरल आसिम मुनीर सरे फहरिस्त थे। इस तरह सीनियर मोस्ट अफसर को आर्मी चीफ लगाया गया। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने अपने फौजी कैरियर के दौरान चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, कोर कमांडर रावलपिंडी और DMO समेत कई अहम ओहदों पर खिदमत सर अंजाम दी। साहिर शमशाद मिर्जा का पाक फौज में कैरियर शानदार खिदमात पर मुहित है। PMA से तरबियत मुकम्मल करने के बाद उन्होंने सिंध रेजिमेंट में शमूलियत इख्तियार की और मुख्तलिफ अहम ओहदों पर फराइज सर अंजाम देते हुए मौजूदा मुकाम तक पहुँचे। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा गुज़िश्ता 7 साल के दौरान कई अहम ओहदों पर खिदमात अंजाम दे चुके हैं। जनरल राहिल शरीफ के आखिरी 2 साल के दौरान उन्होंने आर्मी चीफ की कोर टीम का हिस्सा रहते हुए डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन फराइज सर अंजाम दिए और शुमाली वजीरिस्तान में कालतम TTP और दीगर अस्करियत पसंदों के खिलाफ फौजी ऑपरेशन की निगरानी भी की। जनरल साहिर शमशाद पाकिस्तान, चीन, अफगानिस्तान और अमेरिका पर मुश्तमिल 4 अफ्रीकी राब्ता ग्रुप में इंट्रा अफगान मुज़ाकरात का हिस्सा भी रहे। उन्हें सरताज अजीज की ज़ेर क़ियादत गिलगित बल्तिस्तान के लिए इस्लाहाती कमेटी के रुकन के तौर पर खिदमत अंजाम देने का भी मौका मिला। 3 स्टार रैंक पर तरक्की के बाद उन्हें फौज के अहम तरीन ओहदों में से एक यानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मुकर्रर किया गया। इससे पहले वाइस चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रहे जो मिलिट्री ऑपरेशंस और मिलिट्री इंटेलिजेंस की निगरानी करता है। मुख्तसर अरसे के लिए बतौर एडजुटेंट जनरल GHQ में खिदमत की अंजामदही के बाद उन्हें अक्टूबर 2021 में कोर कमांडर रावलपिंडी तैनात किया गया। ये इलाके के लिहाज से पाक फौज की सबसे बड़ी कोर है जो कश्मीर और सियाचिन की निगरानी करती है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी यही कोर कमान की थी। साहिर शमशाद अपने कैरियर में 3 बार यानी बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल, ब्रिगेडियर और फिर बतौर मेजर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस यानी MO डायरेक्टरेट में तैनात रहे। बतौर मेजर जनरल उन्होंने डेरा इस्माइल खान की डिवीजन की कमांड की जो इस वक्त जनूबी वजीरिस्तान ऑपरेशन की निगरानी कर रही थी। लकीर रहमान, यारवा न्यूज, इस्लामाबाद। सदर मुमलिकत ने समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। तमाम जो खुशउस्लूबी से मामलात हो गए हैं तय और मुल्क में जो हिजानी कैफियत पैदा हुई थी वो अब खत्म हो चुकी है। हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, जो मुल्क में हिजानी कैफियत पैदा हुई थी, जो चाहे मुगोइयां थी, वो अब दम तोड़ गई हैं सारी। बिल्कुल, और ये फौरन खत्म होनी चाहिए थी क्योंकि ये फौज के लिए बहुत नुकसान देता। अननेसेसरी क्रिटिसिज्म और फिर ये स्पेकुलेशन कि प्रेसिडेंट पता नहीं 15 दिन रोक लेंगे, फिर वापस करेंगे, फिर 10 दिन लगेंगे, तो बहुत ही अच्छा इकदाम है प्रेसिडेंट का। और मैं यहाँ पर इवन इमरान खान को भी अप्रिशिएट करूंगा कि उन्होंने मशाफरत के साथ फौरन ये प्रेसिडेंट को बताया कि उसको साइन कर दें और उसके बाद वापस आके उन्होंने साइन कर दिया है और ये बड़ा खुश असलूबी से ये खत्म हो गया है। ये अब हम ट्रूप्स के लिए बहुत खराब था क्योंकि इट अफेक्ट देयर हाई मोरल को अफेक्ट करता है। जो सियाचिन में बैठे हैं, नॉर्दर्न एरिया में लड़ाई कर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं और वहां पर जब उनको ये मैसेज मिलता है कि ये इस तरह की बात है, उनको बड़ी तकलीफ होती है। इसलिए अब तमाम लोगों को आगे देखना चाहिए। अब इस वक्त जो ये पॉलिटिकल लीडरशिप है, ये उनका बहुत बड़ा इम्तहान है कि दे हैव टू रिजॉल्व जो इस वक्त प्रिवेलिंग पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी मुल्क में है, ये इमीडिएटली कोशिश करें खत्म करें। और मैं तो यहाँ तक रिकमेंड करूंगा कि जब चीफ ऑफ स्टाफ बनते हैं जरूर वो एक पैगाम जरूर दें कम से कम पॉलिटिकल लीडरशिप को, अपोजिशन गवर्नमेंट को, कि आप बैठ के जमहूरी तरीके से इस मसले को हल करें
تاکہ یہ جو آرمی اور اسٹیبلش اے پولیٹیکل ہے وہ اپنا کردار برقرار رکھیں، کیونکہ ڈیسیژن میکنگ میں فیصلہ ہوا تھا کہ یہ اس وقت آرمی جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ابھی پالیٹکس میں انوالو نہیں ہوئی، اس میں جنرل عاصم منیر بھی اسی کور کانفرنس میں موجود تھے، اس لیے ہم شور کہ ایوری بڈی گوئنگ ٹو آنر اٹ، اور یہ اب پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات مرضی ہے کہ وہ اس کو کیسے لے کے چلتے ہیں، کیسے اچھے طریقے سے گورننس کرتے ہیں، آئندہ اسٹیبلشمنٹ کو کبھی پالیٹکس کی طرف نہ آنا پڑے۔ ٹھیک، حارث نواز صاحب ساتھ ہی رہیے گا، اور اس وقت ہم آگاہ کریں اپنے ناظرین کو کہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا ایوان صدر پہنچ گئے ہیں صدر مملکت سے ملاقات کے لیے، اور کچھ دیر بعد نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر بھی ملاقات کرنے کے لیے ایوان صدر پہنچیں گے۔ ہمارے ساتھ اظہر فاروق موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی اظہر بتائیے۔ اظہر آگاہ کیجیے گا، تو اپنے ناظرین کو آگاہ کریں کہ جنرل ساحر شمشاد مرزا صدر مملکت سے ملاقات کے لیے ایوان صدر پہنچ گئے ہیں۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا ابھی جی اظہر بتائیے۔ ٹھیک ہے، اظہر سے ہم اس حوالے سے بات کریں گے اور آپ کو آگاہ کریں کہ اہم تعیناتیوں کی سمری پر دستخط ہونے کے بعد اب باقاعدہ طور پر ملاقات کے لیے جنرل ساحر شمشاد مرزا ایوان صدر پہنچ گئے ہیں، جبکہ یہ الگ الگ ملاقاتیں ہوں گی۔ اس کے بعد نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے بھی ملاقات ہوگی، اور صدر عارف الوی کو جو سمری بھیجی گئی تھی اہم تعیناتیوں پر، اس پر انہوں نے دستخط کر دیے۔ اس سے پہلے وہ ملاقات کے لیے مشاورت کے لیے زمان پاک بھی گئے تھے۔ تو اظہر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ جی بتائیے اظہر۔ جی چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا ایوان صدر پہنچے ہیں، ان کی صدر مملکت کے ساتھ ملاقات ہے۔ ابھی کچھ ہی دیر قبل صدر مملکت نے باضابطہ طور پر وزیر اعظم کی طرف سے بھیجی گئی ایڈوائس کی منظوری دے دی تھی، جس کے تحت آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کا تقرر کیا گیا تھا۔ تو الگ الگ ملاقات ہونی ہے صدر مملکت کے ساتھ آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کی۔ تو اس وقت ساحر شمشاد مرزا چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی ایوان صدر پہنچے ہیں، اور کچھ دیر میں ان کی صدر مملکت کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ ٹھیک ہے، اظہر ہمارے نمائندے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ ہمارے نمائندگان بھی ہمارے لمحہ بہ لمحہ ابھی اپڈیٹ کریں گے، اور ہمارے ساتھ پینل بھی ہمارے ساتھ ہے، اور ہم بات کریں گے بریگیڈیئر ریٹائر حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب ملاقات بھی ہو رہی ہے، اب پہنچ گئے ہیں نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا ایوان صدر، اور اس کے بعد نئے آرمی چیف بھی ملاقات کے لیے پہنچیں گے۔ تو یہ تمام جو معاملات ہیں، یہی معاملات ہم دیگر معاملات میں کیوں نہیں دیکھتے، سیاسی نوعیت کے ہوں یا معاشی نوعیت کے جو ہوں؟ یہی میں بات کر رہا تھا کہ یہ اب پولیٹیکل لیڈرشپ کا بہت بڑا امتحان ہے کہ جس اسلوبی سے ملٹری میں یہ چینجز ہوئی ہیں اور سب ایکسیپٹیبل ہیں، اور تمام فوج کی ڈائریکشن جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ امیڈیٹلی چیف آف نئے سپہ سالار کی طرف ہوتی ہے، اسی طرح اب حکومت کی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کریں اور عوام کو میسج دیں کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی بھی کیپیبلٹی ہے کہ وہ ملک کے مسائل جمہوری طریقے سے حل کر سکیں، بجائے اس کے کہ وہ کنفرنٹیشن کی طرف جائیں۔ اور یہ حکومت کی کا رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ انیشیٹو لیتے ہیں، پولیٹیکل ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرتے ہیں، عوام کی جان و مال کی حفاظت کرتے ہیں، اور کوئی ایسی نہیں ہوتی ہے جسے اکنامک ڈیزاسٹر ہو جائے۔ ہم پہلے ہی $8 بلین پہ ہم لوگ ہماری معیشت جا رہی ہے جو کہ بہت کمزور لگتی ہے، اور اس کے لیے بہتر ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو۔ تو میں بار بار کئی دفعہ یہ بات پہلے بھی کر چکا ہوں کہ اب حکومت کو ایک نیشنل ڈائلاگ کی کال دینی چاہیے، اور اس میں ایجنڈا رکھیں کہ ٹوٹل اوپن ڈائلاگس ہیں، کوئی کنڈیشن نہیں ہے غیر مشروط رکھیں جس میں سیاست بھی ہو، اکانومی بھی ہو، الیکشن بھی ہوں، سب چیزوں کو ڈسکس کریں، اور اس میں بے شک 4 لوگوں کی 2 ٹیم بیٹھیں دونوں سائڈ کی طرف سے بیٹھے۔ جب آپ مذاکرات پہ بیٹھتے ہیں تو کہیں نہ کہیں آئس میلٹنگ ہوتی ہے، ڈسکشنز ہوتی ہیں، تو کوئی راستہ نکل آتا ہے، کوئی ونڈو آف اپرچونٹی نکل آتی ہے، اور اگر نہیں نکلتی ہے ایٹ لیسٹ گورنمنٹ شوڈ بی آن دا مورل ہائی گراؤنڈ کہ ہم نے ایک کوشش کی اس کو حل کرنے کی، یا اپوزیشن نے اس کے لیے نہیں مانا، اور پھر اس کے بعد کنفرنٹیشن میں ہر وقت کہوں گا یہ ملک کے لیے بہت خطرناک ہے اور یہ نہیں ہونی چاہیے۔ آئی وش کہ نئے چیف آرمی اسٹاف بھی ایک دفعہ ضرور ان کو پیغام دیں، ایز اے چیف آرمی اسٹاف اپنی لیڈرشپ جی آپ ضرور بیٹھ کے مسائل کو حل کریں، تاکہ ہم ملک کی ترقی کو طرف لے کے چلیں، جس میں یہ آرمی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ جتنی اکنامک ترقی ہوگی اتنا ہی ان کو سنبھالیں
جو لڑائی کا ہوتا ہے وہ زیادہ ملے گا، ٹریننگ اپرچونیٹیز ملیں گی تو اس سے آدمیوں سے انٹریکشن کر سکیں گے، اور جو ملک کے لیے بہت بہتر ہے، اور خاص طور سے جو دنیا میں ہر طرح کے ایک مذاق بنا ہے وہ ختم ہو، اور پروفیشنل آرمی ہماری ہے، لڑاکا آرمی ہے، بیٹل ہارڈنڈ ہے، یہی دنیا کو تکلیف ہے اور خاص طور سے دشمن کو، اور یہ موقع ہے کہ اب دوبارہ قوم کو جگ کیا جائے اور یہ بھام ختم کیا جائے۔ ٹھیک ہے، کاشف عباسی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے اس پر بات کریں گے۔ کاشف عباسی صاحب، یہاں پہ ظاہر ہے جو اس وقت ہم ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی دیکھ رہے تھے، اب ان اہم فیصلوں کے ہو جانے کے بعد اور جو جسٹر دیا گیا عمران خان کی جانب سے، جو قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں وزراء کی جانب سے، اس کو ویلکم بھی کر رہے ہیں۔ اب خواجہ آصف کا بیان بھی سامنے آ گیا ہے، اور جو گفتگو کر رہے تھے رانا ثناءاللہ صاحب، تو بطور پارٹی انہوں نے یہ میسج کیسا دیا ہے اور اس میں کسی بھی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں آئی؟ دیکھیں، رکاوٹ تو نہیں آئی، لیکن ایک پچھلے چند رہی نا لاہور جانا انسرٹنٹی ضرور تھی کہ جانے کیا ہوگا، لیکن اب اچھا ہے کہ یہ خوش اسلوبی سے مسئلہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی بات کر رہی ہے۔ یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو ظاہر ہے پچھلے میں، اور آگے اب یہ انسٹیبلٹی کس طرف جاتی ہے اس کا دار و مدار زیادہ تر حکومت پر ہے۔ دیکھنا یہ بھی ہے کہ اب آرمی چیف نئے آ گئے ہیں، جنرل عاصم منیر کی کیا آؤٹ لک ہوگی پالیٹکس، کیا کو حل کریں، یا میں میرا سیاسی انسٹیبلٹی ہو، عدم استحکام ہو، لڑائی ہو، میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں، فوج ول بیک آف، اور وہ فوج 2 قدم پیچھے چلی جائے گی۔ اب یہ فیصلہ ظاہر ہے، میں کل سے کہہ رہا ہوں کہ یہ فیصلہ نئے چیف نے کرنا ظاہر، اور ایک تقریر تو کی جنرل باجوہ صاحب نے، ایک آؤٹ گوئنگ چیف کی، اب ایک نئے چیف اپوائنٹ ہو گئے۔ نیا چیف خود ہی بتائی تھی کہ جس طرف چیف دیکھتا ہے اس طرف فوج دیکھتی ہے، تو کیا اس پالیسی کو لے کر آگے کیونکہ یہ بات بھی ایک پریس کانفرنس میں کہی گئی تھی کہ 15 سال کی پالیسی ہے کی ہے، پھر ان کا رول اسٹیبلشمنٹ کا، فوجی اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہوگا ان دا کمنگ ڈے، پولیٹیکل ٹرموائل جاتی ہے۔ عمران خان صاحب سیٹرڈے کو اسلام آباد آ رہے ہیں، وہ اسلام آباد آ کے بیٹھتے ہیں یا صرف تشریح کر کے واپس چلے جاتے ہیں، یہ فیصلہ بھی سیٹرڈے کو انہوں نے کرنا ہے، لیکن یہ فیصلہ کیا انٹرفیئرنس ہوگی، کیا پولائٹ جائے گا، یہ بالکل بھیجا نہیں جائے گا، نئے آرمی چیف نے یہ فیصلہ کرنا۔ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، یہ سب لوگ مانتے ہیں، یہ بات تو کل جنرل باجوہ نے بھی اپنی تقریر میں کہی کہ سیاسی عدم استحکام ہے جس کی وجہ سے معیشت بہت زیادہ افیکٹ ہو رہی ہے۔ کیا اگلے چند دنوں میں یہ جو پولیٹیکل ہماری جو پارٹیز ہیں یہ اپنے مسائل خود حل کرنے کے لیے کوئی انیشیٹو لیتی ہیں؟ یہ اہم چیز ہوگی دیکھنے میں۔ یہ اس طرف دیکھتی ہیں کہ ہمیں الیکشنز چاہیے، چاہے وہ عمران خان صاحب وہ یہ کہیں کہ آپ ہمیں الیکشنز دیں، یا وہ دوسری سائڈ وہ جو کہے کہ ہم الیکشنز نہیں دیں گے اور فوج ہمارے ساتھ ہے۔ یہ اب فیصلہ اگلے 48 گھنٹے یا 72 گھنٹے یا اس میں ہو جانا چاہیے کہ ہماری پولیٹیکل حکومت نے تو بڑی کلیئرلی یہ کہا ہے کہ الیکشن اپنی مقررہ وقت پر ہوں۔ یہ بات سمجھ میں بھی آتی ہے کہ حکومت کا پروگیٹو ہے، ظاہر ہے جب جو حکومت ہوتی ہے وہ اسمبلی کی مدت جب تک ہے وہ اس بات پر مصر ہو سکتی ہے کہ اسمبلی جب تک ہے تب تک حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، لیکن کیا اس کے بعد عمران خان صاحب اس حکومت کو چین سے کام کرنے دیں گے یا سڑکوں پر رہیں گے، ایک اور کیمپین کا آغاز ہوگا یا دھرنا دے کر بیٹھ جائیں گے؟ دیٹ ول ڈٹرمن کہ حالات کس طرف جائیں گے، لیکن سیاستدانوں کو اپنے مسائل حل کرنے کا آرٹ اب سیکھنا ہوگا۔ اگر تو ایک شروعات کا کم از کم اعلان ہی صحیح ایک اعلان ہو گیا ہے تو سیاستدانوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر جمہوریت کو صحیح معنوں میں اس ملک پہ لانا ہے تو اس میں سب سے بڑا کردار سیاستدانوں کا ہے۔ دے شوڈ بی ایبل ٹو ریزالو دیئر ایشوز، اپنے ایشوز مسائل کو حل کرنے کی کیپیسٹی ان کے پاس نہ صرف کیپیسٹی ہونی چاہیے بلکہ نیت بھی ہونی چاہیے۔ حالات ایسے آ جاتے ہیں جس میں ایک ڈیڈ لاک صورتحال بن جاتی ہے پولیٹیکل اوپوننٹس کے درمیان، لیکن اس کو حل کرنے کے لیے ادھر ادھر جانے کی بجائے سیاستدانوں کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا حل ہم بہتر طریقے سے کیسے نکال سکتے ہیں۔ یہ اب ان کا ٹیسٹ شروع ہو گیا ہے، ٹیسٹ سب کا ہی ہے، لیکن زیادہ بڑا ٹیسٹ میرے خیال میں پولیٹیکل ہماری لیگ کا ہے یا پولیٹیکل فورسز کا ہے کہ وہ اپنے مسائل کیسے حل کر سکتے ہیں اور کس طرح کوشش کریں گے کہ حل کریں ان مسائل کو۔
ٹھیک ہے، ساتھ ہی رہے گا وسیم بادامی ہمارے ساتھ ہیں۔ وسیم، آپ کیا کہیے گا؟ کاشف جو گفتگو کر رہے ہیں، ہم پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، اسی کی وجہ سے ہم معاشی اس وقت حالات بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن آپ کے خیال میں کیا یہ ہم اوور سمپلیفائی کر رہے ہیں کہ صرف سیاسی عدم استحکام ہی معاشی بحران کا سبب بنا ہوا ہے، یا اس کو ہم پرفارمنس سے بھی دیکھیں یا ان دعووں سے بھی دیکھیں جو کہا گیا تھا کہ ہم آئیں گے اور معیشت کو ٹریک پر لے آئیں گے؟ اچھا دیکھیں، ظاہر ہے چونکہ ہم معاشی عدم استحکام جیسے بڑے مسئلے کی بات کر رہے ہیں تو ظاہر ہے اس میں کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز تو بہت سارے ہوں گے، جس کا ظاہر ایک بڑا ایسا گورننس ہوگا، لیکن اس میں آپ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے، بلکہ اگر آپ مجھ سے پوچھو تو میں تو یہ نہیں سمجھوں گا کہ اس کو ہم اوور سمپلیفائی کرتے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اکنامک انسٹیبلٹی کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ ایسا کیوں؟ وہ اس لیے کہ جب سڑک اتنی گرم ہوگی کہ یہی نہیں معلوم کہ حکومت ہے کب تک، تو آپ کسی عام کاروباری آدمی، کسی بزنس مین سے بات کریں تو جناب وہ یہ کہتا ہے نا کہ اسٹاک مارکیٹ، ڈالر کی ریٹ، یہ وہ ہر چیز کا اتنا زیادہ اس سے تعلق ہے کہ بھائی یا گورنمنٹ کی پالیسیز وغیرہ کی گورنمنٹ ہے یا نہیں، الیکشن کب ہونا ہے، یہ اتنے بڑے سوالات ہیں کہ جن کے جوابات نہ ہونے کی وجہ سے سیدھا آپ کی معیشت پہ فرق پڑتا ہے۔ تو اب بات وہی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ نئی جو بھی قیادت آئے گی وہ یہ ضرور کوشش کرے گی کہ ظاہر ہم سب جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کا ابھی جو ہے وہ پاس کو زیادہ اچھا نہیں رہ پایا حالیہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، وہ یہ ضرور چاہے گی میری دانش میں کہ وہ سب معاملات ختم ہو، یعنی کہ اگر کہیں کوئی پابندی ہے، کہیں اظہار رائے پہ پابندی ہے، کہیں یہ سب کچھ ہے تو وہ سارے مسائل حل ہوں، جو کہ ہونے بھی چاہیے، تحریک انصاف کا رائٹ ہے کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کرے۔ دوسری طرف تحریک انصاف سے توقع رکھی جائے گی کہ وہ بھی اپنی تنقید میں کچھ نرمی ضرور لائے، اب جو کہ بھی ہونا چاہیے کہ آپ اختلاف کر سکتے ہیں لیکن آپ سیدھا غدار اور یہ میر جعفر میر صادق، یہاں تک تو مجھے لگتا ہے بات طے ہوگی، ہو جائے گا۔ معاملہ پھنسے گا کہاں پہ؟ مجھے اگین لگتا ہے کہ معاملہ پھنسے گا وہی کہ اگر تحریک انصاف نے پھر وہی الیکشنز کے حوالے سے بات کی، جو کہ ان کا ڈیمانڈ کرنا ان کا رائٹ ہے، لیکن گورنمنٹ سے ڈیمانڈ کرنا ان کا رائٹ ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر نئی اسٹیبلشمنٹ سے بھی وہ یہ توقع کرتے رہے، اس طرح پرانی اسٹیبلشمنٹ کھل کے کہتے رہے کہ بھائی آپ طاقتور ہیں، آپ کروا دیں الیکشن، اگر وہ نئی اسٹیبلشمنٹ سے بھی یہ کہتے رہے تو پھر بات وہاں پر آگے پھنسے گی، کیونکہ اگر انہوں نے واقعی سیاست سے پیچھے ہونا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ جو کہ تحریک انصاف کے لوگ کہہ بھی رہے ہیں، کچھ شیخ صاحب نے میرے پروگرام میں کہا کہ جی نئی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سیاست سے اپنے آپ کو دور رکھے، انتخابات کروا دے۔ اب انتخابات سیاست کا منبع ہے، انتخابات سیاست کا مرکز ہے، تو یہ دونوں کام ایک ہی ساتھ نہیں ہو سکتے۔ تو اگر بات کہیں پھنسنی ہے تو یہاں پھنسنی ہے، اور اگر بات بننی ہے تو یہاں بننی ہے کہ تحریک انصاف کہے کہ ٹھیک ہے صاحب، ہم یہ الیکشن جو ہے یہ ہماری سیاسی لڑائی ہے، وہ ہم سیاسی لڑائی اپنے سیاسی مخالف سے لڑیں گے، اور آپ سے ہمیں اس بارے میں ہمیں کوئی توقعات یا کوئی مطالبہ ہمارا نہیں۔ تو آپ کے خیال میں یہ جو ارلی الیکشن کی جو ڈیمانڈ ہے، اب اس کو ایک نئے طریقے سے پریزنٹ کریں گے؟ اب 26 نومبر کو پنڈی تو آ رہے ہیں، ابھی تک اس حوالے سے یہی ہمارے سامنے خبریں ہیں، تو یہ اب نئے طریقے سے اس کا اعادہ کیا جائے گا، کیا ہوگا، کیا سمجھتے ہیں؟ بہتر تو یہی ہوگا عمران خان صاحب کے لیے کہ اگر وہ اس کو نئے طریقے سے ہی کریں۔ اگر ابھی انہوں نے ایک بار پھر سیدھا نئی اسٹیبلشمنٹ کو، جس کے سپاہ سالار نے ابھی جب وہ 26 تاریخ کو کھڑے ہوں گے تو جس کے سپاہ سالار نے ابھی کمان بھی نہیں سنبھالی ہوگی، جس کے سپاہ سالار نے 72 گھنٹے بعد کمان سنبھالنی ہوگی، ان سے بھی اگر وہ مطالبہ کریں گے کہ صاحب دیکھیے آپ لوگ ہیں طاقت کا مرکز اور منبع اور آپ لوگ کروائیے الیکشن، تو بات خراب ہو جائے گی پھر۔ تو بہتر تو میرا خیال ہے وہی ہے۔ توقع کیا ہوگی دوسری طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے؟ یہ بھی ہم صرف آئیڈیل سینیریوز کی بات کر رہے ہیں۔ وہ تو یہ ہوگی کہ خان صاحب اس مطالبے کو ہی چھوڑ دیں، وہ اس لیے چھوڑ دیں کہ جب وہ یہ مطالبہ کریں گے، دہرائیں گے، تو پھر سڑک پر آئیں گے، جو انسٹیبلٹی ہوگی تو معاشی انسٹیبلٹی کی ہوگی، یہ تو ہوگی ان کی توقع۔ ایسا ہو پائے گا؟ شاید ایسا نہ ہو پائے، لیکن وہ کم سے کم یہ ضرور چاہیں گے کہ اگر آپ کا مطالبہ ہے بھی تو بھی آپ اس مطالبے کو ڈائریکٹ کیجیے، آپ ایک پولیٹیکل فورس ہیں، آپ اپنی مخالف پولیٹیکل فورسز کی طرف اس مطالبے کو ڈائریکٹ کیجیے۔ اس معاملے میں آپ ہم سے سریں آئینہ یا پسیں آئینہ نہ کوئی مطالبہ کریں نہ کوئی توقع۔ ٹھیک ہے وسیم، ساتھ ہی رہے گا ماریا نے میں بھی جوائن کیا۔ ماریا، آپ نے پیش گوئی بھی کی تھی کہ دستخط ہو جائیں گے، کتنا ایسے اقدام دیکھ رہی ہیں آپ؟ دیکھیں جی، آئی ایم ریئلی ہیپی کہ سینٹی ہیز پریویلڈ۔ یہ جو کرائسس ہے اس کو 20 سے 25 دن اور لٹکایا جا سکتا تھا، نہیں کیا گیا، یہ بہت ہی اچھا شگن ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اگر ہم کہیں کہ ایک ساتھ مل کر چلنے کا بھی ایک بڑا ہی اسٹرانگ انڈیکیٹر ہے، تو یہ جو آج کیا ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک اپنے لیے مزید آگے گڈ ول جو کریٹ کرنے کے پہلے نظر نہیں آ رہے تھے آثار، وہ اس کی آج پہلا قدم رکھ دیا ہے۔ کل عمران خان صاحب یہاں پہ آئیں گے پنڈی کے اندر، وہ تقریر کیا کرنے جائیں گے
इसका भी बड़ा इन्हिसार है कि भाई आगे ताल्लुकात कैसे होने जा रहे हैं। मेरा अपना ख्याल है कि इमरान खान साहब जब यहाँ पर कल आएंगे, इलेक्शन के बारे में वो जरूर मुतालबा करेंगे और करना भी चाहिए है, सियासी कुव्वतों का काम ही ये है, और वो किसी किस्म की तब्दीली होगी या किसी भी यानी कि सियासी दबाव अपना बरकरार रखेंगे गवर्नमेंट के ऊपर। दबाव और रखना भी चाहिए। देखिए, वाइब्रेंट ऑपोजिशन तो हमेशा एक बेहतरीन चीज है जमहूरियत के अंदर। वो हुकूमतों को अपनी टोज पे रखती हैं, और अगर इमरान खान साहब जिस तरह से अपोजिशन में परफॉर्म करते हैं, उससे तो हुकूमत वाले खुद मानते हैं कि जी वी ऑलवेज हैव टू स्टे अलर्ट। तो अच्छी अपोजिशन, एक अच्छा प्रेशर ग्रुप बनना तो बड़ी अच्छी बात है, तो जमहूरियत के आगे बढ़ने की बात है। लेकिन इसमें यह है कि कल इमरान खान साहब यहाँ पे आके तकरीर क्या करेंगे। तकरीर मेरे नजदीक, मुझे जो मेरा अपना असेसमेंट है, लेट्स सी, बिकॉज इमरान खान साहब है, वो हर लोगों को सरप्राइज कर देने का भी उनके अंदर पोटेंशियल है, लेकिन लगता यह है कि वो इलेक्शन के होने का एक मुतालबा करेंगे, जो बिल्कुल उनका जायज सियासी हक है। साथ साथ जी वो कहेंगे जी कि जो तमाम दूरियां हैं और जो दिलों में वो थे एक दूसरे के बारे में गिले शिकवे को बुलाते हैं, आगे बढ़ के चलेंगे, और इलेक्शन ही उसके लिए रास्ता है। और ये भी मुमकिन है कि वो सदर अलवी साहब के जो किरदार इसमें आगे अदा करने के ऊपर मजीद जोर डालें। तो ये हमको देखना होगा कि 29 के बाद से जो नई क़यादत है उसके पास लेवरेज ज्यादा है एज कम्पेयर टू द पुरानी जो एस्टैब्लिशमेंट के क़यादत थी। तो ये भी देखना है कि अपनी चेस बोर्ड को दोबारा रीअलाइन कैसे करना है सबने। हैविंग सेड दैट, देखिए इसमें जो सबसे जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी वो ये है कि जो ये हिजान की सूरत हालात खत्म हुई है, इस मुल्क को अगर आगे बढ़ाना है तो कंसेंसस से और सियासी सोल्यूशन से ही बढ़ाना है। डेडलॉक को खत्म करना होगा। सबको बिल्कुल लचक को जी दिखानी होगी, पीडीएम को भी, खान साहब को भी, कि जिधर तक हम मुल्क के हालात आज लेके आ गए हैं, खुदा न खास्ता इधर से अब आगे अगर चलाना है तो इज्तिमाई सियासी बसीरत में ही चलाना होगा। और उसमें मैं सबकी दानिशमंदी की बात कर रही हूँ, और इसमें मुझे लगता है कि पीछे सबको हटना होगा। कुछ पॉजिटिव इंडिकेटर्स जो फ्यूचर में सियासत में अदम मुदाखलत का बात की गई है वो भी दिखाने होंगे नई क़यादत को। और वो जब जो कुछ किरदारों के ऊपर अगर तहफ़्फ़ुज़ात हैं सियासी जमातों के, क्या वो आइंदा के मंजरनामे के अंदर हमें नजर आते हैं या नई एक टीम चुनी जाती है, ये बहुत सारे इंडिकेटर्स है जो आगे आने वाले दिनों में होगा। लेकिन सबको पीछे जाना होगा, थोड़ा थोड़ा रीअलाइन करना होगा, और दोबारा इस नहज तक हालात ना आए, इसके लिए जरूर कोई इज्तिमाई दानिश का जो है मुजाहरा करना। जी, मारिया इस हवाले से गुफ्तगू करेंगी। काशिफ साहब, आप समझते हैं, इत्तेफाक करते हैं इस चीज से कि अब तमाम जो मामलात हैं उसको इसी खुशअस्लूबी से आगे बढ़ना चाहिए, और हम एक तरीके से, जैसे कि ख्वाजा आसिफ ने भी कहा, ये नेक शगुन है, ये हम एज ए नेक शगुन ही है, आगे मामलात अब स्मूथली बढ़ेंगे, चाहे वो डिमांड ये भी क्यों ना हो कि अर्ली इलेक्शन हो, लेकिन वो एक उसमें एक टोन तब्दील हो जाएगी। उस डिमांड में अब दूसरे खिलाड़ी शामिल हो जाएंगे, जिसमें हम अगर पीडीएम की बात करें, इज इट पॉसिबल? जी काशिफ साहब, वसीम, अगर आपको मेरी आवाज आ रही? जी जी जी, इज इट पॉसिबल कि ये सियासी जमातें इकट्ठी हो जाएं बशमूल पीटीआई, पीडीएम, और फिर बात करें कि अब हम वे फॉरवर्ड क्या करें, अर्ली इलेक्शन की तरफ भी बढ़ना है, या जैसे मामलात बढ़ने हैं? मुझे बहुत मुश्किल लगता है। मसला यह है कि सारों ने अपनी पोजीशन बड़ी बड़ी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है, इधर तुम उधर हम भाई। पिछले 10-12 साल की पॉलिटिक्स, 10-12 साल की पॉलिटिक्स तो मैं इसको नहीं कहूंगा, जब मजबूरी होती है तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होता है, लेकिन जब मजबूरियां खत्म होती हैं तो वो अब जो तकसीम है वो वादे करके सामने। और अब भी पिछले 10 साल की सियासी पॉलिटिक्स देखें, अब मसला ये है कि तमाम सियासी जमातें एक तरफ हैं और इमरान खान साहब दूसरी तरफ, और उसकी भी मंतक समझ में आती है। तमाम जमातों ने इकट्ठे होकर एक हुकूमत गिरानी थी, वो गिरा दी। इतनी तलवारें निकाली हुई हैं, वो डैगर्स आर ड्रॉन, और इतनी सख्त पोजीशन ली हुई है एक दूसरे के खिलाफ कि यहाँ से वापसी का रास्ता मुझे नजर नहीं आता। मुझे नहीं लगता कि कोई तरीके इंसाफ में इमरान खान साहब और शहबाज साहब कहीं इकट्ठे बैठेंगे। इमरान खान साहब की बड़ी क्लियर पोजीशन है। ये जरूर मुमकिन है कि सेकंड टियर लीडरशिप आपस में बैठे, देखे कि हम इन मामला को कैसे हल करते हैं। सही, ये होना चाहिए, लेकिन ये होगा नहीं, इसलिए क्योंकि दोनों की पोजीशन में बड़ा फर्क है। इमरान खान साहब फौरी इलेक्शन मांगते हैं, पीडीएम को इलेक्शन अफोर्ड नहीं करते, इसलिए पीडीएम ये इलेक्शन नहीं दी। इस फर्क की वजह से बुनियादी तौर पर, और दूसरा यहाँ पर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में सुकून नहीं है किसके। एक तो मेरा हाल है असेंबलियों का टेन्योर भी कम करके 4 साल कर दें,
सुकून आए सारों को। 4 साल बड़ी जल्दी खत्म भी हो जाते हैं, लेकिन अगर 4 साल का टेन्योर होता तो अभी तक मेरा ख्याल मामला खत्म हो चुका होता, नए इलेक्शन भी हो चुके होते। 3 साल के बाद अब इलेक्शन ईयर में चले जाएंगे। इस वजह से वो जो टर्मोइल है ना, वो जो अनरेस्ट रहती है कि हम इसको गिरा दें, हम उसको गिरा के खुद आ जाएं, हम इसका डील बना लें, ये मामला कम हो जाएंगे। ठीक है, अगर इस तरह कर लें तो ज्यादा बेहतर है। अगर आपका ख्याल है कि ये सारे बैठ के अपने मसाइल हल कर सकते हैं, क्योंकि मसला सबका एक ही, किसी तरह मैं हुकूमत में आ जाऊं, और उसके लिए वो पहले साल में देखिए, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, 2014 में धरना आ गया, इमरान खान की हुकूमत आई, मौलाना फजल रहमान का धरना आ गया, जिसमें सब चढ़ गए जाके उसके। ये क्यों हो रहा था? ये इसलिए हो रहा था कि कोई दूसरे को बर्दाश्त गवर्नमेंट करने को तैयार नहीं। और वो आपने पिछले 12, 14, 15 साल में खुसूसी तौर पर ये देखा कि हर पॉलिटिकल पार्टी या एक जो भी गैंगअप होती है, उसकी कोशिश होती है कि हम दूसरे को किसी तरह गिरा दें। अब चूंकि मैं ऑपोजिशन में हूं तो रूल्स ऑफ द गेम बदल जाते हैं। गेम नैरेटिव वाइज जो बयानिए बनाए जाते हैं वो भी ऑपोजिशन के कुछ और होते हैं, हुकूमत के कुछ और होते हैं। ऑपोजिशन में वोट को देनी होती है, लेकिन मौका मिलेगा तो डील होगी। इमरान खान साहब भी देखिए, जब तक हुकूमत में थे उनका आउटलुक कुछ और था, फौज मेरे साथ थी, पॉलिटिक्स के अंदर वो डेमोक्रेटिक आर्मी चीफ थे जल्दबाजी, लेकिन जब हुकूमत गई तो बिल्कुल अपोजिट साइड पर आ गए और मीर जाफर मीर साथ करना शुरू कर। लेकिन ये हमारी पॉलिटिक्स का रवैया है जो बदलना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया काशिफ अब्बासी साहब। वसीम बदामी, मारिया मेमन हमारे साथ थी, आप बहुत शुक्रिया।